أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرین و سامعین dear viewers and listeners السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے ناظرین و سامعین آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن و حدیث کی بات سے کیا کرتے ہیں اور آج ایک مختصراً میں عرض کروں کہ ہمارے یہاں ناظرین جب کسی کی یہاں اولاد ہوتی ہے بڑی خوشی کی بات ہے لیکن اولاد کے کچھ حقوق والدین پر عائد ہوتے ہیں ہمارے یہاں والدین بڑی معذرت کے ساتھ کہتے نظر آتے ہیں کہ اولاد ہمارے حق پورا نہیں کرتی ہمارے حقوق ہمارے رائٹس پورے نہیں کرتی لیکن یہ کہنے سے پہلے ذرا سوچئے کہ آپ نے اپنی اولاد کا حق صحیح طریقے سے پورا کیا ہے یا نہیں کیا ناظرین و سامعین ان حقوق اولاد کے رائٹس میں سے ایک یہ ہے کہ اس کے کانوں میں اذان اور اقامت دی جائے اس کے حقوق میں سے ایک حق یہ ہے کہ اس کا اچھا نام رکھا جائے اس کے حقوق میں سے ایک حق یہ ہے کہ ناظرین اس کا عقیقہ کیا جائے اس کے حقوق میں سے ایک حق یہ ہے کہ 7 برس کا ہو تو نماز پڑھنے کے لیے کہا جائے 10 برس کا ہو تو سختی کر کے پڑھائے اسے اللہ کا نیک بندہ بنانے کی کوشش کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا امتی بنانے کی کوشش کرے تو ناظرین ہم ایک حق عقیقے کی بات کرتے ہیں 7ویں روز عقیقہ کرنا سنت ہے اچھا جی بچے کے منہ میں گھٹی دی جائے ناظرین یہ بھی سنت ہے اور اس کا حق بھی ہے اور کہتے ہیں کہ کسی خاندان کا کوئی اچھی اخلاق والا اچھی عادات والا نیک خصلت کوئی بندہ ہو تو اس سے گھٹی دلوائی جائے ورنہ کسی عالم دین سے دلوائی جائے تاکہ اس کی نیک اور اچھی عادات اس میں رچ بس جائے ناظرین ایک عقیقہ جو کیا جاتا ہے 7ویں روز کرنا سنت ہے بچے کے لیے لڑکے کے لیے ناظرین 2 بکرے ہوں اور بڑا جانور ہے اونٹ گائے بھینس وغیرہ تو اس میں ناظرین 2 حصے ہو جائیں اور بچی کے لیے ایک بکری ہو اور اگر بڑا جانور ہے اونٹ گائے بھینس وغیرہ تو اس میں ایک حصہ کافی ہے اچھا یہ تو ہم نے بتا دیا سنت طریقہ یہ ہے لیکن اگر زیادہ میسر نہیں تو لڑکے کے لیے اگر ایک بکرا ہی میسر ہے تو کوئی حرج نہیں ہے عقیقہ ہو جائے گا اور اس میں ایک مسئلہ اور بھی ہے کہ ناظرین و سامعین اگر یعنی بہتر یہ ہے کہ لڑکی کے لیے بکری ہو لیکن اگر بکرا ہی میسر ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے بہتر یہ ہے کہ لڑکے کے لیے بکرا ہو یعنی نر ہو لیکن مادہ ہو وہ نر میسر نہیں تو کوئی مسئلہ اس میں نہیں ہے اور ایک بات اور آتی ہے کہ جی عقیقے کا جو گوشت ہے نا وہ بچے کے والدین اس کے دادا دادی نانا نانی قریبی جو عزیز و اقارب ہے وہ نہیں کھا سکتے ناظرین و سامعین اس میں کوئی اصل نہیں ہے قربانی کے جو گوشت کا حکم ہے وہی عقیقے کے گوشت کا حکم ہے کہ آپ چاہیں تو سارا کھا لیں آپ چاہیں تو سارا غریبوں میں بانٹ دیں عزیز و اقارب میں بانٹ دیں آپ چاہیں تو خود بھی کھائیں آپ کے عزیز و اقارب بھی کھائیں اور غریبوں کو بھی دیں یہ آپ کی مرضی ہے اس کی کھال کا وہی حکم ہے جو قربانی کے جانور کی کھال کا ہے کہ آپ کسی غریب کو بھی دے سکتے ہیں مسجد میں مدرسے میں کسی بھی نیک کام میں خرچ کر سکتے ہیں جو قربانی کے جانور کی کھال کا حکم ہے وہی اس کا حکم ہے تو یہ کچھ ابہامات تھے ناظرین کہ فلاں بندہ کھا سکتا ہے فلاں بندہ نہیں کھا سکتا اس کے کوئی اصل نہیں خود بھی کھا سکتے ہیں اوروں کو بھی کھلا سکتے ہیں اللہ رب العالمین جو ہے وہ ہمیں اپنی اولاد کے حقوق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے بعض اوقات یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی 7ویں دن عقیقہ ہے اس کے بعد نہیں ہوتا تو 7ویں دن سنت ہے اچھی بات ہے کہ 7ویں دن کروا دیا جائے عقیقہ کروا دیں پھر اس کے بعد جو ہے وہ بچے کا جو سر کے بال ہے وہ منڈوا دیے جائیں اور ناظرین
کہتے ہیں کہ میل کچیل سے پاک ہو جائے اور بچے کے جو بال منڈوائے ہیں اس کے وزن کے برابر چاندی سلور اللہ کی راہ میں صدقہ دیا جائے وہ میسر نہیں تو کچھ بھی صدقہ دے سکتے ہیں اچھا جی ساتویں دن نہیں کیا تو کیا اس کے بعد آٹھویں دن نویں دن سال بعد دو سال بعد دس سال بعد نہیں ہوگا تو ساتویں دن سنت ہے لیکن اگر نہیں کیا ہے تو خدا نہ خواستہ گناہگار نہیں ہے بعد میں کسی وقت بھی کر لیا جائے تو عقیقہ ہو جائے گا لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ حدیث پاک ہے کہ بچہ اپنے عقیقے میں گروی ہوتا ہے تو ناظرین میرے سامنے بھی ایک مسئلہ اس طرح آیا کہ ایک بچہ ہے بیمار ہے اس کے والد میرے پاس آئے میں نے بہت کوشش کی اس کو وظیفے دیئے لیکن بچہ صحیح نہیں ہو رہا تھا پھر ایک مرتبہ میں نے اپنے استاد محترم کو فون کیا میں خود بھی پریشان ہو گیا کہ بچہ صحیح کیوں نہیں ہو رہا تو استاد محترم استاد ہوتے ہیں انہوں نے فرمایا کہ اس سے پوچھو کہ بچے کا عقیقہ کیا ہے یا نہیں میرے ذہن میں بات آگئی میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا نہیں کیا میں نے کہا کر لیجئے فوراً آپ یقین کیجئے کہ بچے کا عقیقہ اس نے کیا اور اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اس کے بچے کو صحت نصیب فرما دی تو یہ بات یاد رکھیں کہ کل لینا چاہیے یہ بہتر ہے اللہ رب العالمین ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب ہمارا جو آج کا سبق ہے وہ سورہ ہود آیت نمبر 12 آیت نمبر 12 اور اس کا سیکنڈ یعنی لاسٹ پورشن ہے جو آج کے سبق میں شامل ہے فارمیٹ کے مطابق پڑھیں گے باوضو ہو جائیں اسکرین کے سامنے موجود ہیں کلام پاک کو ساتھ رکھیں آج کا سبق نکالیں اپنے پاس نوٹ بک ضرور رکھیں کوئی بھی امپورٹنٹ بات ہو نوٹ ضرور فرما لیجیے آپ کو لیے چلتے ہیں آج کے اس پروگرام کے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب لغت القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا پہلا سیگمنٹ ہے آئیے تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل اب یہاں پر ملکن وقف کی صورت میں ملک پڑھیں گے نذیرن وقف کی صورت میں نذیر پڑھیں گے تو وقف مطلق کی شارٹ فارم میں جس کا معنی یہ ہے کہ یہ رکنا بہتر ہے شیئن وکیلن وقف کی صورت میں شیئن وکیل پڑھیں گے اور آخر میں آپ دیکھیں علامت وقف اندر آپ دیکھیں 12 لکھا ہوا ہے آیت نمبر 12 یعنی 12 یہاں پر مکمل ہو رہی ہے کتنے کلمات ہیں او ایک کلمہ جاء دوسرا معا تیسرا ہو چوتھا ملک پانچواں انما چھٹا نذیر ساتواں پھر اس کے بعد ناظرین واو آٹھواں اللہ اس میں اللہ نواں علی دسواں کلی گیارواں شیئن بارواں وکیل تیرواں کل 13 کلمات ہیں ہر کلمے کو علیحدہ پھر ملا کر پڑھتے ہیں بغور ملاحظہ فرمائے او جاء جاء میں آپ دیکھیں الف مدہ ہے مد کی علامت اوپر آپ دیکھ رہے ہیں مد متصل ہے مد واجب بھی کہتے ہیں مد لازم بھی کہتے ہیں منیمم اسے 4 الف کی مقدار کھینچ کر پڑھنا ضروری ہے میکزیمم اسے 6 الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جا سکتا ہے معہو معہو ملکن وقف کریں گے تو ملک پڑھیں گے او جاء معه ملك انما انما میں آپ دیکھیں ما میں الف مدہ اوپر مد کی علامت مد منفصل مد جائز بھی کہتے ہیں منیمم اسے 3 الف کی مقدار کھینچ کر پڑھنا جائز ہے اور میکزیمم اسے ناظرین جو ہے وہ 5 الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جا سکتا ہے انما انت نذیر نذیروں میں را پر دو پیش کی تنوین ہے تو را کو پر کر کے پڑھیں گے لیکن جب را کو ساکن کریں گے وقف کی صورت میں تو اس کا ما قبل یا وہ بھی ساکن پھر اس کا ما قبل ذال اس کی نیچے زیر تو را کے سکون کی صورت میں را کو باریک پڑھیں گے اور وقف نہیں کریں گے تو پر کر کے پڑھا جائے گا انما انت نذیر اب یہاں وقف کریں گے تو نذیر پڑھیں گے وَاللَّهُ ملا کر پڑھنے کی صورت میں وَاللَّهُ پر زبر اس سے اس میں اللہ کی حرف لام کے ساتھ ملائیں گے درمیان سے لفنی حمزہ کو عزف کیا جائے گا اس میں اللہ کی حرف لام سے پہلے والے حرف وَاللَّهُ پر زبر ہے زبر یا پیش ہو تو لام کو پر پڑھتے ہیں زیر ہو تو باریک پڑھتے ہیں یہاں پر کر کے پڑھا جائے گا وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ شَيْءٍ میں حمزہ کے نیچے دو زیر کی تنوین ہے تنوین کو وَكِيلٌ کی وَاو کے ساتھ ملائیں گے اور وَاو کی آواز کو غنے کے ساتھ ادا کیا جائے گا یَرْمَلُونَ کا قاعدہ یہاں پر اپلائی کیا جائے گا عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ یہاں وقف کریں گے تو وَكِيل پڑھیں گے چلتے ہیں ناظرین کلمات کے لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق و ترجمے کی جانب سب سے پہلے آج کا سبق لکھیں گے پھر اس میں جو کلمات ہیں ان کی نشاندہی کن میں اسماء افعال و حروف کون کون سے ہیں اور پھر تحقیق و ترجمے
ترجمہ بھی عرض کریں گے قرآن اور اردو کے حوالے سے کہ وہ کلمات جو عام طور پر آپ قرآن میں پڑھتے ہیں اردو میں بھی یوز کی جاتے ہیں ان کی بھی نشاندہی ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. او جاء معه ملک انما انت نذیر والله على كل شيء وكيل. ناظرین و سامعین, یہ آیت نمبر 12 ہے جو یہاں پر مکمل ہو رہی ہے. انشاءاللہ مزید پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں, لیکن ہمیں جانا ایک بریک کی جانب, کہیں جائیے گا مت, ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین و سامعین, چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب, آج کے پروگرام کی جانب. اور یہاں پر ہم آج کے جو آیت کریمہ کا حصہ ہے وہ لکھ چکے ہیں. اب اس میں دیکھتے ہیں کہ اسماء کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. تو ناظرین پہلا اسم جو ہے وہ آپ دیکھیں, وہ ہے ہو ضمیر. ہو ضمیر یہ پہلا اسم ہے. ملکن دوسرا, اور انتا ضمیر ہے نمبر ایک لگا دیتے ہیں. تیسرا نذیرن, چوتھا اسم اللہ, پانچواں کلی, چھٹا شیئن, اور ساتواں وکیل. نمبر ایک ہو ضمیر, جب ہم ہو کہتے ہیں تو الٹا پیش اور پیش دونوں مراد ہو سکتے ہیں. اور پھر دوسری ضمیر ہے ناظرین انتا. اچھا جی, دوسرا اسم ہے ملکن, تیسرا اسم ہے نذیرن, چوتھا اسم ہے اسم اللہ, پانچواں کلی, اور چھٹا شیئن, اور ساتواں وکیل. ناظرین مستمعین, یہاں پر آپ دیکھیں کہ سات اسماء ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ حروف افعال کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. تو پہلا فعل ہے جاء, اور مجھے لگ رہا ہے کہ ایک ہی یہاں پر فعل ہے جاء. اچھا جی, پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں حروف کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. تو پہلا حرف او, دوسرا معا, تیسرا انما, چوتھا واو, پانچواں علا. پہلا او, دوسرا معا, تیسرا انما, چوتھا واو, اور پانچواں علا. ناظرین مسامعین, سات اسماء ہیں, ایک فعل ہے, اور پانچ ناظرین حروف ہیں. تو کل ملا کر آپ دیکھ لیجئے, سات اور ایک آٹھ, آٹھ اور پانچ تیرہ, کل تیرہ کلمات ہیں. اور ناظرین اب سب سے پہلے ہم چلتے ہیں اسماء کی جانب, اور دیکھتے ہیں کہ یہاں پر اسماء جو ہے ان کی تحقیق و ترجمہ انشاءاللہ عرض کرتے ہیں. تو سب سے پہلے جو اسم ہے ناظرین وہ آپ دیکھیے, وہ ہے ہو. ہو واحد مذکر غائب کی ضمیر ہے, واحد مذکر غائب کی ضمیر. متصل ہو ناظرین تو ہو کی شکل میں, بعض اوقات ہی کی شکل میں ہوتی ہے, منفصل ہو تو ہوا کی شکل میں. ہوا ہو یہی اس کا معنی ہوگا, وہ اس اس. انتا واحد مذکر حاضر کی ضمیر ہے, واحد مذکر حاضر کی ضمیر. متصل ہو ناظرین تو کا کی شکل میں, منفصل ہو تو انتا کی شکل میں. آپ جانتے ہیں کہ متصل جو کسی کلمے سے ملی بھی ہو, اور منفصل جو جدا ہو. تو ناظرین کا یا انتا اس کا معنی ہوگا تو, آپ, تجھے, اپنے. ملکن, ملکن کا معنی یہاں پر ہے ناظرین فرشتہ. فرشتہ عام طور پر فرشتہ کہتے ہیں, لیکن ہوتا ہے فرشتہ, فا کے نیچے زیر ہے. تو ملکن فرشتہ. اب اسی میں لام کے نیچے ناظرین اگر آپ زیر لگا دیں تو اس کا مطلب بنتا ہے ملکن بادشاہ.
اس کی جمع آتی ہے ملوک ملکن بادشاہ ملوک بہت سے بادشاہ ملکن فرشتہ فرشتہ اور ملائکہ اس کی جمع ہے ملائکہ بہت سے فرشتے تو ملکن بھی ناظرین قرآن کریم میں ہے اور ملائکہ بھی قرآن کریم میں یوز ہوا ہے احادیث کریمہ میں بھی یوز ہوتا ہے تو ناظرین ملائکہ عام طور پر جو اس کی جمع ہے ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں ملکن کم ہوتا ہے ملائکہ زیادہ ہوتا ہے ہم کہتے ہیں نا کہ شب قدر وہ رات ہے کہ جس رات میں ملائکہ جو ہے وہ تشریف لاتے ہیں اس کے بعد ہے نذیر نذیر فعیل کے وزن پر ہے اس میں فعیل کا معنی دے رہا ہے نذیر کا معنی ہے ڈرانے والا ڈر سنانے والا اور چونکہ یہ حضور نبی کریم علیہ السلام کی صفت ہے تو ہم کہتے ہیں اس کا مطلب مفہوم یہ ہے مراد یہ ہے کہ نقصانات سے قبل از وقت آگاہ فرمانے والا اور عام طور پر یہ ہمارے یہاں نام بھی رکھے جاتے ہیں بچوں کے نام رکھے جاتے ہیں بہت اچھا نام ہے رکھنا چاہیے اور اس کے بعد اس میں اللہ یہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی کے لیے اس کو اپلائی نہیں کیا جا سکتا اس کا ایک ایک حرف اللہ تعالیٰ کی ذات پر دلالت کرتا ہے اور ناظرین جس مقصد کے لیے اس اسم کا ورد کیا جائے اللہ رب العالمین اس جائز مقصد کو پورا فرماتا ہے یہ اسم جلالت بھی اسے کہتے ہیں اور ناظرین یعنی یہ عام طور پر ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں یا اللہ میری دعا قبول فرما اور کرنا بھی چاہیے اور میں بار بار یہ عرض کرتا ہوں کہ ناظرین روزانہ ہم اپنا وقت اپنے آپ کو سب کو دیتے ہیں میں گنواتا نہیں ہوں لیکن کوشش کیا کریں کہ کچھ دیر رات میں کسی وقت بھی ایک وقت متعین کر لیں کچھ دیر تمام گھر والوں کو بٹھائیں اور 3-5 منٹ ناظرین اگر مل کر اللہ کا ذکر کر لیں تو اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ دنیا اور آخرت کی دنیا کی بھلائیاں تو ملیں گے ہی سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین راضی ہو جائے گا خوش ہو جائے گا ناظرین اس کے بعد آپ دیکھیں کل کل کا معنی کل بھی ہے کل کا معنی سب بھی ہے کل کا معنی ہر ایک بھی ہوتا ہے اور یہ عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں شیئن کا معنی شیئ کوئی چیز اشیاء اس کی جمع آتی ہے شیئ ایک چیز اشیاء بہت سی چیزیں شیئ اور اشیاء یہ دونوں کے دونوں ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں اور اس کے بعد ناظرین وکیل ناظرین فعیل کے وزن پر اس میں فعیل کا معنی دے گا اور وکیل کا معنی یہاں پر نگہبان ہے وکیل کا معنی نگہبان ہے وکیل بمعنی لائر کے ہمارے یہاں استعمال ہوتا ہے وکیل اسے بھی کہتے ہیں کہ جسے ہم نے کوئی کام سونپا ہو کہ بھائی میری طرف سے یہ وکیل ہے جسے عام طور پر نکاح میں ناظرین چونکہ لڑکی جو ہے وہ ظاہرے کے پردے میں اوٹ میں ہوتی ہے تو جب نکاح ہو رہا ہوتا ہے تو جو قاضی نکاح خواہ ہوتے ہیں وہ عام طور پر ان کے قریبی جو رشتہ دار ہوتے ہیں لڑکی کے تو اس کو وکیل مقرر کیا جاتا ہے اسے کہتے ہیں کہ جاؤ آپ اجازت لے کر آ جاؤ تو پھر لڑکی اجازت دیتی ہے کہ ٹھیک ہے آپ میرا نکاح فلاں سے کروا دیں تو اپنا کام سونپا تو اسے بھی وکیل کہا جاتا ہے تو وکیل بمعنی لائر بھی وکیل اس معنی میں بھی ہم اردو میں عام طور پر استعمال کرتے ہیں پھر اس کے بعد ناظرین چلتے ہیں افعال کی جانب جاء فعل ماضی معروف صیغہ واحد مذکر غائب اس کا معنی ہے وہ آیا اس کے بعد چلتے ہیں حروف کی جانب او کا معنی یا ہے او آپشن کے لیے آتا ہے اور ناظرین اس کا معنی ہے یا اس کے بعد ہے مع میت کے لیے آتا ہے اس کا معنی ہے ساتھ انما سوائے اس کے نہیں واو کا معنی اور علا استعلاء بلندی کے لیے آتا ہے اس کا معنی ہوتا ہے پر یا اوپر ان میں سے کوئی معنی بھی کر سکتے ہیں کل 13 کلمات ہیں اس میں 5 کلمات ایسے ہیں جو بالعموم ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں نمبر 1 ملک میں ملائکہ نمبر 2 اس میں اللہ نمبر 3 کل نمبر 4 شے اور اشیاء نمبر 5 وکیل آئیے ناظرین حروف کو آپس میں ملا کر کلمہ کلمات کو آپس میں ملا کر جملہ کلام یا آیت کیسے بنا کرتے ہیں تو آئیے ملاحظہ فرمائیں حمزہ واو زبر او جیم الف زبر جا حمزہ زبر آ جا آ او جا آ میم زبر ما عین زبر آ ہا الٹا پیشو ما ہو میم زبر ما لام زبر لا کاف دو پشکن ملکن یہاں وقف کریں گے تو ملک پڑھیں گے حمزہ نون زیر ان نون زبر نا میم الف زبر ما انما حمزہ نون زبر ان تا زبر تا ان تا نون زبر نا ذالیا زیر دی رب دو پشن نذیرن یہاں وقف کریں گے تو نذیر پڑھیں گے واو لام زبر ول لام کھڑا زبر لا ہا پیشو واللہ عین زبر آ لام کھڑا زبر لا علا کاف لام پیش کل لام زلی کلی شین یا زبر شی حمزہ دو حمزہ واو دو زیر ایوں شئی ایوں واو زبر وا کاف یا زیر کی لام دو پشلن وکیلن یہاں وقف کریں گے تو وکیل پڑھیں گے آئیے چلتے ہیں ناظرین تلاوت کی جانب سب سے پہلے ہم تلاوت کریں گے ترتیل کے ساتھ سماعت فرمائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم او جاء معه
نذير والله على كل شيء وكيل. اب ہم پڑھیں گے ناظرین حضرت کے سجدے سے نماز تراویح میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں. أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. اب ہم پڑھیں گے تدبیر کی جس طرح فرض نمازوں میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں. أو جاء معه ملك إنما والله على كل شيء وكيل. آمنت بالله صدق الله العظيم. ناظرین انشاءاللہ مزید پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب. ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین و سامعین, چلتے ہیں ناظرین آج کے پروگرام کی جانب اور تلاوت کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا ناظرین جو فرسٹ سیگمنٹ ہے وہ مکمل ہو چکا ہے. اب ہم کو آپ کو لیے چلتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب, تفہیم القرآن. بلکہ ناظرین جو ہے وہ تفہیم القرآن کی طرف ہم آگئے ہیں اور اس میں سب سے پہلے آپ کو حرف بہ حرف لفظ بہ لفظ ترجمہ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں عرض کریں گے. آپ ملاحظہ فرمائیں, غور سے دیکھیں. او یا جا آ وہ آیا, مع ساتھ ہو اس کے, ملکن فرشتہ, انما سوائے اس کے نہیں, انتا آپ نذیر ڈرانے والے ہیں, وا اور اس میں اللہ اس سے مراد ذات باری تعالیٰ ہے, علا پر کلی ہر شیء چیز, وکیل نگہباں. آئیے ناظرین چلتے ہیں آسان فہم با محاورہ ترجمے کی جانب. او جا معه ملک انما انت نذیر واللہ علی کل شیء وکیل. یا آپ کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں آیا, آپ تو صرف ڈرانے والے ہیں اور اللہ ہر چیز کا نگہبان ہے. یا آپ کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں آیا, آپ تو صرف ڈرانے والے ہیں اور اللہ ہر چیز کا نگہبان ہے. ناظرین و سامعین یہ با محاورہ ترجمہ ہے. اب آئیے چلتے ہیں اس میں تفسیر کی جانب اور تفسیر ناظرین ہم جو عرض کر رہے ہیں وہ انشاءاللہ اب آیت نمبر جو 8 ہے اس کی تفسیر جو ہے انشاءاللہ عرض کریں گے. اور اس سے پہلے ایک بات یہ کہیں گے کہ جو ناظرین جو فرمایا آیت نمبر 8 میں کہ وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ إِلَىٰ أُمَّةٍ مَّعْدُودَةٍ لَيَقُولُنَّ مَا يَحْبِسُهُ أَلَا يَوْمَ يَأْتِيهِمْ لَيْسَ مَصْرُوفًا عَنْهُمْ وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. اور اگر ہم ایک معین مدت تک ان سے عذاب مؤخر کر دیں تو وہ ضرور یہ کہیں گے کہ عذاب کو کس چیز نے روک لیا, سنو جس دن ان پر وہ عذاب واقع ہوگا تو پھر وہ ان سے دور نہیں کیا جائے گا اور جس عذاب کا وہ مذاق اڑاتے تھے وہ ان کا احاطہ کر لے گا. اس سے پہلی آیت کے اخیر میں اللہ رب العالمین نے فرمایا تھا کہ اور اگر آپ ان سے کہیں کہ تم یقیناً موت کے بعد اٹھائے جاؤ گے تو کافر ضرور یہ کہیں گے کہ یہ صرف کھلا ہوا جادو ہے. اب ان کی خرافات میں سے ایک اور باطل قول کو نقل فرمایا کہ جب ان سے وہ عذاب مؤخر ہو گیا تو جس عذاب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ڈرایا تھا تو انہوں نے آپ کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا کہ یہ عذاب کس وجہ سے ہم سے روک دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے اس عذاب کا جو وقت متعین کیا ہے جب وہ وقت آئے گا تو پھر وہ عذاب آ جائے گا جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے اور دیکھ لیں گے پھر, ٹھیک ہے نا. پھر اس عذاب سے مراد یا تو دنیا کا عذاب ہے یا آخرت کا عذاب ہے. اگر دنیا کا عذاب مراد لیا جائے تو وہ عذاب ہے جو غزوہ بدر میں ان کو ذلت آمیز شکست کی صورت میں حاصل ہوا تھا, اور اگر اس سے مراد یعنی یہاں پر اس عذاب کا ذکر ہے, اور اگر اس عذاب سے آخرت کا عذاب مراد لیا جائے تو وہ قیامت کے بعد ان پر نازل کیا جائے گا. ناظرین و سامعین یہاں پر اللہ تبارک و تعالی نے جو فرمایا نا کہ الی امۃ معدودہ,
تو امت کا جو معنی ہے قرآن و حدیث میں لفظ امت کے اطلاقات کیا ہیں, کس چیز پر امت کا اطلاق ہوتا ہے. اگر ہم امت معدودہ تک عذاب کو ان سے مؤخر کر دیں الی امت معدودہ, تو اس آیت میں امت کا معنی مدت ہے. لغت عرب میں لفظ امت کئی معنی میں استعمال ہوتا ہے. ناظرین و سامعین, کن کن معنی میں استعمال ہوتا ہے, قرآن و حدیث میں کن کن معنی میں یوز ہوا ہے, ہم انشاءاللہ عرض کریں گے, لیکن آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اور انشاءاللہ ناظرین, یہ امت کی جو تحقیق, لفظ امت کی تحقیق, انشاءاللہ ہم کل تفسیر کے سیگمنٹ میں آپ کی خدمت میں ضرور عرض کریں گے. پھر اس کے بعد انشاءاللہ اگلی جو آیت کریمہ ہے, یعنی آیت نمبر جو ہے وہ 8, اور پھر اس کے بعد موقع ہوا تو آیت نمبر 9 کی بھی تفسیر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں عرض کریں گے. اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا, چلتے ہیں تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب. قرآن سب کے لیے, یہ سیگمنٹ آپ کا سیگمنٹ ہے, دنیا بھر سے آپ ہمیں کالس کر سکتے ہیں. اسکرین پر نمبرز ڈسپلے ہیں, آپ کا تعلق پاکستان سے بعد دنیا کے کسی خطے کسی ملک سے اٹھائیے اپنے فونز, ڈائل کیجیے نمبرز کو, جوائن کیجیے ہمارے اس پروگرام کو. دیکھتے ہیں لائن پر اس وقت ہمارے ساتھ کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کہاں سے؟ جی چکوال سے. جی میری بہن, سبق کو ترجمہ سنائیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. او جاء معه ملک انما انت نذیر واللہ على کل شیء وکیل. ترجمہ, یا آپ کے ساتھ کوئی رشتہ کیوں نہیں آیا, آپ تو صرف ڈرانے والے ہیں اور اللہ حافظ کا نگہبان ہے. باقی ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا پڑھا, اللہ کل شے نہیں, کلی لام کو جمعوں کے ساتھ پڑھیں کہ لام پر تشدید ہے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ. جی کہاں سے؟ راولپنڈی. جی سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. صدق الله العظيم. یہاں پہ ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں آیا, آپ تو صرف جانے والے ہیں اور اللہ ہر چیز کا نگہبان. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ. جی کہاں سے؟ راولپنڈی. جی سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. او جاء معه ملک انما انت نذیر واللہ على کل شیء وکیل. صدق اللہ العظیم. کیا آپ کے ساتھ بھی فرشتہ کیوں نہیں آیا, آپ تو صرف ڈرانے والے ہیں اور اللہ ہر چیز کا نگہبان. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ. جی کہاں سے؟ سہیوال. جی سنائیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. او جاء معه ملک انما انت نذیر واللہ على کل شیء وکیل. چلیں جی, بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ. جی کہاں سے؟ سہیوال سے. جی سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. او جاء معه ملک انما انت نذیر واللہ على کل شیء وکیل. جزاک اللہ خیر. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, مجھے بتا دیا گیا تھا کہ ترجمہ نہیں سنائیں گی, کہ لائٹ نہیں ہے. چلیں بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کہاں سے؟ مفتی صاحب. جی سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. او جاء معه ملک انما انت نذیر واللہ على کل شیء وکیل. یا آپ کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں آیا, آپ تو صرف ڈرانے والے ہیں اور اللہ ہر چیز کا نگہبان ہے. باقی ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا پڑھا. معہو, اس کو ذرا وضاحت سے پڑھیں, مجھے ایسا لگا کہ کوئی وضاحت سے آپ نے نہیں پڑھا, تو معہو اس کو ذرا واضح انداز میں پڑھیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کون ہے, کہاں سے؟ ہاں یہ سلام دعا کرتے رہیں گے میرے بھائی, ٹیلی ویژن کی آواز کو بند کر دیجیے. پاک پتن شریف سے. جی کیا نام ہے آپ کا؟
मोहम्मद अदनान नक्शबंदी पाकिस्तान। जी अदनान नक्शबंदी साहब जी बिल्कुल आप सुनाइए सबक को तर्जुमा सुनाइए। जी हजरत जी सुनाइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम بسم الله الرحمن الرحيم أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل। अच्छा बाकी माशाल्लाह आपने सही पढ़ने की कोशिश की। मलक पे आपको रुकना चाहिए था क्योंकि तौ वक्फे मतलब की शॉर्ट फॉर्म में इसी तरीके से नज़ीर पर भी रुकना चाहिए था, ठीक है ना। और दूसरा ये है कि तोड़ तोड़ कर ना पढ़ा करें, एक लह में पढ़ें तो इंशाल्लाह आपका पढ़ना बहुत बेहतर हो जाएगा। कोशिश कीजिएगा। और पाक पतन शरीफ से आपने हमें ज्वाइन किया है, बाबा साहब अलैहि रहमा की बारगाह में हाजिर हो तो हम सब का सलाम ज़रूर अर्ज़ कीजिएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी बरकतें हम सबको अता फरमाए। नाज़रीन व सामईन, इसके साथ ही हमारे इस प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। ये प्रोग्राम जिसे आप रोज़ाना अलावा हफ्ते एतवार के से पहले 4 बजे से लाइव पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह 7 बजे से रिपीट टेलीकास्ट में देखा करते हैं। फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। यूट्यूब पर आप इसे कुरान सुनिए और सुनाई के नाम से डेट बाई डेट जिस डेट का चाहिए तारीख का चाहिए आप सर्च कीजिए, इससे मुस्तफ़ीज़ हों औरों को भी तरकीब दीजिए। ज़िंदगी रही तो इंशाल्लाह कल सेम टाइम आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। उस वक्त के लिए आपसे इजाज़त चाहेंगे। प्रोग्राम कुरान सुनिए और सुनाइए के मेज़बान मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी और एआरवाई क्यू टीवी की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त इस दुआ के साथ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपका हम सब का हामी व नासिर रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।